बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सच बोलो के साथ मैं हूं साकिब सलीम कुरैशी। आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे एक बार फिर पाकिस्तान में इस वक्त माहौल बहुत ज़्यादा गर्म हुआ है। गोया के सर्द हवाएं चल रही हैं लेकिन माहौल बहुत ज़्यादा गर्म होता जा रहा है। उसकी बुनियादी वजह इस बार जो नज़र आ रही है वो है साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब की उस मुबैना ऑडियो के हवाले से जो या तो मंजर आम पर आई है या जिसे लाया गया है। इसके पीछे क्या अवामिल है और क्या मेन वजूहात है कि जिसे एक ऐसे मौके पर सामने लाया गया जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बड़े अहम केसेस जो हैं वो मौजूद हैं, जो केसेस डेली बुनियादों पर चल भी रहे हैं। आखिर इससे क्या हासिल किया जाएगा, क्योंकि लग ये रहा है कि मुबैना ऑडियो में जहाँ शक व शुबहात पाए जा रहे हैं वहीं कहीं ना कहीं कोई ऐसे मामलात को जोड़ने की कोशिश की जा रही है कि किसी तरह इसका किसी तौर पर किसी एक मकसद पे इस्तेमाल किया जा सके, दूसरे मकसद पे इसका नुकसान पहुंचाया जा सके। सबसे पहले आपको वो ऑडियो सुनाते हैं कि जिस तरह जस्टिस साकिब निसार साहब जब उनकी अलविदाई तकरीबात जारी थी तो उन्होंने मुख्तलिफ फोरम्स के ऊपर मुख्तलिफ खिताबात किए थे। उन खिताबात में इन अल्फाजों को कैसे निकाल के जोड़ा गया है पहले आपको ही सुनाते हैं। Let me be little blunt about it. Unfortunately, हमारे पास आप बिल्कुल जायज़ हैं। मैंने अपने दोस्तों से कहा कि जी इस पे कुछ किया जाए और मेरे दोस्तों ने उससे इत्तेफाक ले लिया। मैंने अपने दोस्तों से कहा कि जी इस पे कुछ किया जाए और मेरे दोस्तों ने उससे इत्तेफाक किया। इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी भी नहीं रहेगी। इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी भी नहीं रहेगी। ऑडियो आपने मुलाहिजा की कि जिस तरह साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब का जनवरी 2018 का वो खिताब और जिस तरह इस ऑडियो को जोड़ा गया है, इसमें से कुछ अल्फाज निकाले गए, कुछ फरवरी से खिताब निकाले गए, कुछ 2019 से जो खिताबात थे उनके अल्फाज जोड़कर इस ऑडियो को जोड़ा गया। क्योंकि इस ऑडियो को अगर गौर से सुना जाए तो टेलीफोन पर कभी भी इस तरह की आवाज़ नहीं होती जिस तरह की आवाज़ एक खिताब के दरमियान होती है, सो लाउडली। इस लाउडली आवाज़ को जोड़ा गया, पीछे फिर एक आवाज़ को जोड़ने की कोशिश की गई है। गोया के कुछ अल्फाज ऐसे भी हैं कि जिसमें सज़ा के होने और ना होने की बात भी की जा रही है। दूसरी जानिब साबिक जस्टिस गिलगित बल्तिस्तान जनाब राना शमीम साहब की जानिब से एक ऐसा बयानिया आना और एक ऐसा मुआहिदा करना या एक ऐसा बयान हल्फी देना लंदन में कि जिसकी कानूनी हैसियत फ़िलहाल कोई नज़र नहीं आ रही है, क्योंकि ये भी एक बड़ा अहम सवाल है जिस पर आज हम बात करेंगे कि आखिर साल 2018 में होने वाली साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार की इस मुबैना गुफ्तगू को 2018 से 2021 तक क्यों खामोश रखा गया, इंतखाबात से कबल की गुफ्तगू को इंतखाबात के बाद क्यों नहीं बताया गया और वक्त पर क्यों नहीं बताया गया। इन सब पर आज हम बात करेंगे। इस सब पर बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं 1973 के आइन के खालिक और चेयरमैन ऑल पाकिस्तान मुस्लिम लीग जिन्ना साहबजादा अहमद रज़ा कुसूरी साहब। सर बहुत शुक्रिया आपका। जी सर, मेरा आपसे पहला सवाल यही है कि क्योंकि हम देख रहे हैं कि साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब की मुबैना ऑडियो के हवाले से बहुत से तहफ़्फ़ुज़ात और बहुत से तबसरे इस वक्त जारी हैं, चाहे हम बात करें इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की, अखबारात की, सोशल मीडिया की। तो अभी उनकी जो एक अगर मैं कहूँ कि जो आला अदलिया है उस पर बहुत ज़्यादा एतराज़ात और सवालात उठा दिए गए हैं। आप किस तरह देख रहे हैं इस सारे मामले को? देखिए, बात यह है कि जहाँ तक सोशल मीडिया का ताल्लुक है, सोशल मीडिया में तो बिल्कुल एक कप के अंदर एक तूफान आया हुआ है और आपको पता है कि सोशल मीडिया में जो लोग ऑपरेट कर रहे होते हैं उनमें ना इतना नॉलेज होता है, ना इतनी सेंस और रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। मजे लेने के लिए भी उसी खबरें फैला देते हैं। लेकिन अगर ये सच है, अगर ये सच है और वो सच का जो है उसको रिले किया जा रहा है थ्रू सोशल मीडिया एक्सेट्रा, तो देन इट्स वेरी सीरियस मैटर जी, देन इट्स वेरी सीरियस मैटर। देखिए, मैं आमतौर पर कहा करता हूँ कि हमारी जो अदलिया है उसके दो हदूद हैं, फ्रंटियर्स। एक है कि अगर कोई शख्स ताकत में हो तो फिर मौलवी तमीजुद्दीन खान केस है। मौलवी तमीजुद्दीन खान केस में होल्ड किया कोर्ट ने, फेडरल कोर्ट पाकिस्तान ने, कि सालिस पॉपुलाई सुप्रीमा लेक्स, ये एक लैटिन टर्म है जिसका मतलब है कि वेलफेयर ऑफ द स्टेट इज अ सुप्रीम लॉ। इस बुनियाद पर जो असेंबलियां डिसॉल्व कर दी गई और मौलवी तमीजुद्दीन खान हुआ द स्पीकर, उन्होंने इस मामले को लेकर गए सुप्रीम कोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट ने उस पिटीशन को डिसमिस कर दिया और उस माने में जो चीफ जस्टिस थे वो थे अपना जस्टिस मुनीर, इनका ताल्लुक लाहौर
پارٹی دوڑا دیتا تھا, تو وہاں سے وہ ان کا تعلق تھا. پھر اگر کوئی پاور میں بیٹھا ہو اور پھر اس کو چیلنج کر دے تو پھر ڈوسو کیس ہے. ڈوسو کیس میں یہ ہولڈ کیا سپریم کورٹ نے کہ اپنا سکسیسفل ریوولوشن gives birth to a new legal order, کہ ایک کامیاب انقلاب جو ہے ایک نئے لیگل آرڈر کی برتھ دیتا ہے. اب چیز یہ ہے کہ یہ جو ثاقب نثار صاحب ہیں, انہوں نے اپنے کندھوں پر ذمہ داری لے لی کہ ڈیم بناؤ. ڈیم سے آپ کا کیا تعلق ہے؟ آپ پہلے انصاف کے تو ڈیم بنائیں جہاں اتنے کیسز پینڈنگ پڑے ہوئے ہیں, لوگوں کی عزت آبرو, لوگوں کی زندگی میں, لوگوں کے جائیدادوں کے معاملے پڑے ہوئے ہیں اور کئی دہائیوں سے پڑے ہوئے ہیں. گاڈ سے اس کو تو ٹیک اپ کریں. یو آر بینگ ویری ہائیلی پیڈ. یہ غریب ملک ہے, بڑا ان کو ہیویلی ان کو پیمنٹ ہو رہی ہے, تو اس کو جسٹیفائی تو کریں, اس کو اپنا فیصلے تو کریں. آپ لگ گئے جی اپنا چلے گئے کہ جی ڈیم بناؤ. ڈیم بنانا تو گورنمنٹ کا کام ہے, آپ کا کیا کام ہے؟ اصل میں ہمارے کئی ججز کو شوق ہے پبلسٹی کا. پبلسٹی کا پبلسٹی کا شوق ہے تو ریزائن کرو اپنا اینڈ کم انٹو پبلک لائف. جتنے مرضی بیان دو, یو آر موسٹ ویلکم. کوئی آپ پر انگلی نہیں اٹھائے گا. لیکن اگر آپ جج کی حیثیت سے کریں بیان دیں گے تو لوگ آپ کے نکات یہ کہیں گے کہ ججز جو ہیں they don't speak, they speak through their judgment. وہ بات کرتے ہیں, وہ گفتگو کرتے ہیں, وہ اپنے ذہن کے میں جو ان کے خیالات ہوتے ہیں لا اور انصاف کے بارے, وہ اپنے فیصلوں کے ذریعے اس کا اظہار کرتے ہیں. اب یہاں ہوتا تھا, اگر تمہیں یاد ہوگا کہ اپنا یہ چودھری افتخار بیٹھا ہوتا تھا, تو جب وہ جیو کا وہ صدیقی اندر نہیں آتا کورٹ میں, وہ چپ بیٹھا رہتا تھا. جیسے ہی وہ آتا تھا تو اگر پولیس والا اس کے سامنے کھڑا ہو کر ایس پی یا ڈی آئی جی میں تمہاری وردی اتار دوں گا, وہ بھاگتا تھا جا کے ایک دم سے ٹکر چل جاتا تھا اپنا اس کے اوپر جیو کے اوپر, میں تمہاری وردی اتار دوں گا چیف جسٹس. بھائی نہ کسی کی وردی کسی نے اتاری نہ کچھ ہوا, ایسے اپنا دس از ناٹ دی وے. ججز جو ہے وہ ہربٹ ہوتے ہیں, وہ انصاف کے دیوتا ہوتے ہیں. وہ ان کا دنیا سے تعلق ٹوٹ جاتا ہے. پرانے ججز تو لوگوں اپنے رشتے داروں کی شادیوں میں بھی نہیں جاتے تھے. اب تو ججز جو ہیں اپنا شادیوں پر, جانڈ پر, برتھ ڈے پہ پہنچے ہوئے ہیں. اور آپ نے دیکھ لیا کہ یہ جو ابھی جو آسما جلانی کے اپنا جو دن منایا گیا, اس پر آپ نے دیکھ لیا کہ چیف جسٹس بیٹھے تھے اور کس قسم کی تقریریں ہوئی, اور کس طرح جو لائر تھے لائک ارچنز irresponsible نعرے مار رہے تھے. Is this the danger of the bar? You see, law profession is a very high grade profession. It's a profession of gentlemen. You see, اس پروفیشن نے پیپل لائک سب کانٹیننٹ قائد اعظم پیدا کیا, اپنا نوابزادہ لیاقت علی خان کیا, نواب اسماعیل خان پیدا کیے, گاندھی پیدا کیا, جواہر لال نہرو پیدا کیا, ایک بڑا آدمی جو سب کانٹیننٹ پیدا ہوا. they were all barristers. جی سر, آپ نے بڑی کھول کے وضاحت کی اور آپ نے ظفر علی شاہ سے لے کر تک تمام کیسز کی بھی بات کی, اور آپ نے دونوں ایگزامپلس ہمیں سیٹ کر کے بتائی کیونکہ آپ قانون کو بڑا بہتر طریقے سے جانتے ہیں. یہاں ایک سوال سر یہ بھی اٹھ رہا ہے کہ اگر اس کو مبینہ آڈیو اگر یہ صحیح ہے یا غلط ہے, یہ تو چلے وقت آنے پر ہی معلوم ہو سکے گا, لیکن ایک سوال بڑا اٹھ رہا ہے اس وقت کہ جو سابق جسٹس گلگت بلتستان رانا شمیم صاحب جنہوں نے الزامات لگائے ہیں 2018 سے پہلے یا 2018 سے لے کر اب تک, وہ کیوں خاموش رہے؟ انتخابات میں اگر اس طرح کے بیانات سابق چیف جسٹس صاحب کی جانب سے جو کہ الزام لگایا جا رہا ہے انہوں نے دیے تھے, تو یہ خاموشی اختیار کرنا بھی کیا کوئی جرم کا ارتکاب نہیں کرتا؟ آپ کیا کہیے کہ قانون اس معاملے میں کیا کہتا ہے, کیونکہ مملکت کی جو وفاداری ہے اس کا حرف تو دونوں نے اٹھایا ہوا تھا. پھر کیا بات ہے کہ ہمارے دین میں تو یہ ہے کہ اگر آپ کسی معاملے میں گواہ ہے تو یہ آپ کی ایک اخلاقی اور قانونی ذمہ داری ہے کہ اس کو کسی رائٹ چینل میں جا کے اس کا اظہار کرے, کیونکہ وہ آپ کی ایک اخلاقی ذمہ داری ہے. یہ دیکھیں یہ جو رانا شمیم ہے یہ ان کا بنیادی طور پر تعلق ہے سائی بال سے, دے آر سیٹلڈ ان کراچی, وہیں پہ پریکٹس کرتے تھے. ان کو میں نے
जनरल ज़िया, आपको जब तो याद होगा, जनरल मुशर्रफ जो थे 2 ऑफिसर्स होल्ड कर रहे थे, प्रेसिडेंट एंड द आर्मी चीफ। सो ये जो प्रेसिडेंशियल इलेक्शन था अगला, वो कंटेस्ट नहीं कर सकते थे बिकॉज़ ही वाज होल्डिंग 2 ऑफिसेस। उसके बारे में हमने शिकायत की थी, जिसमें कि एक पूरी हमारी टीम काम कर रही थी, जिसमें उस टीम का मैं एक बड़ा सीनियर मेंबर था। तो मैंने ही अटॉर्नी जनरल को कहा कि ये अच्छा मेहनती वकील है कराची से, इसको भी इस टीम में डाल दिया जाए। इसको हमने कराची से बुलाया और उस टीम में डाला, और आई नो हिम फ्रॉम कपल ऑफ इयर्स। उसके बाद फिर ये जज बन गया, जनरल मुशर्रफ ने इसको हाई कोर्ट का जज बना दिया। फिर आपको याद होगा कि अपने चौधरी इफ्तिखार 106 जो जजेस थे, जो जिनको नाम दिया गया पीसीओ जजेस, उनको भी सिंध बार एसोसिएशन के मुकदमे में उनको फारिग कर दिया गया। तो उनमें ये भी था उसी। उसके बाद फिर ये अपने नवाज शरीफ की गवर्नमेंट आई, तो नवाज शरीफ की गवर्नमेंट में ही वाज अपॉइंटेड एज द चीफ जज ऑफ द गिलगित बल्तिस्तान, और वहाँ 3 साल रहा। तो अब वो कहता है कि मैंने जो अपना ये मेरे ये मेहमान थे, मैं इनका मेजबान था, ये गिलगित आए हुए थे अपनी फैमिली के साथ, तो मैंने इनको बड़ा लुक आफ्टर किया, अपना रेस्ट हाउसेज, गाड़ियां वाड़ियां, खाने वाने। तो एक दिन मेरी प्रेजेंस में टेलीफोन आया, और मुझे नहीं पता वो किस दूसरी तरफ कौन था, लेकिन उस जो दूसरे शख्स उसको ये कह रहे थे कि देखो, जब तक 2018 का इलेक्शन नहीं हो जाता, जब तक नवाज शरीफ और उसकी बेटी को जमानत नहीं देनी। ये मैंने सुना, जब मैंने सुन लिया, मैं बैठा हुआ था, तो मुझे अपना नसार ने कहा कि देखो, तुमने जो बात सुनी है, समझ लो तुमने सुनी ही नहीं। यू शुड रिमेम्बर कि तुमने इस बात को सुना ही नहीं। मैंने कहा जी ठीक है, मैंने सुना ही नहीं। अब वो जो है अपनी सफाई में जो है अपना साकिब निसार जो है फॉर्मर चीफ जस्टिस, वो कह रहा है कि जनाब बात ये है कि इसने मेरे से मांगी थी एक्सटेंशन, और इसकी जो एक्सटेंशन है, क्योंकि ही वाज नॉट ए जस्टिस जिसको सुप्रीम कोर्ट ने अपॉइंट किया हो, इसको अपॉइंट किया था प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान ने, तो लिहाजा इसकी एक्सटेंशन गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने देनी थी, सुप्रीम कोर्ट ने नहीं देनी थी। तो ये है सारी बैकग्राउंड उसी, और अल्लाह खैर करे। देखें, इंसाफ जो है वो किसी मुल्क के लिए एक जो है लेई का काम करता है। जैसे लेई चीजों को जोड़ती है, इंसाफ दिलों को जोड़ता है, इंसाफ कौमों को जोड़ता है, इंसाफ कबीलों को जोड़ता है, इंसाफ खानदानों को जोड़ता है। तो ये इंसाफ जो करना है, ये एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है जो कि रियासत ने डाली हुई है अदलिया के। कुसर साहब, आप मेरे से टेलीफोन लाइन पे ही मौजूद रहिएगा। इस वक्त एक बयान चलाने लगा हूं, और ये बयान है सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर मोहम्मद एहसान भवन साहब का, कि जिन्होंने साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब की जो मुबैना ऑडियो है, इसके हवाले से बड़ी अहम गुफ्तगू की है। उन्होंने क्या कहा, पहले आपको वो सुनाते हैं, फिर इस हवाले से मज़ीद गुफ्तगू भी करेंगे। भाई है मियां साकिब निसार साहब के हवाले से, कोई भी शऊर आदमी इसको देखने और सुनने के बाद ये नहीं कह सकता कि ये वीडियो असली है, ये जाली है एट द वेरी आउटसाइड। इसी तरह राना शमीम साहब का हमारे मोहतरम है, मैं एहतराम करता हूं उनको, उनके जो एफिडेविट है उसकी कोई क्रेडिबिलिटी नहीं, उसकी किसी हवाले से आप कहें कि कानूनी हैसियत है या उसकी क्रेडिबिलिटी है, मुझे नहीं पता उन्होंने किस मोटिव के तहत ये दे दिया। ये बड़ी सोची समझी साजिश है। कुसर साहब, एहसान भवन साहब की गुफ्तगू आपने सुनी है, और वाज़ेह तौर पर जैसे उन्होंने साफ साफ कह दिया हुआ है कि वो भी यही कह रहे हैं कि इस पे बड़े शक व शुबहात पाए जा रहे हैं। अब क्योंकि आजकल टेक्नोलॉजी इतनी ज़्यादा आगे चली गई है, तो मैं समझता हूँ शायद मुझ जैसा तालिब इल्म भी इस बात को अगर कह सकता है, क्योंकि बड़ा काम हमने इन्वेस्टिगेशन में भी किया, रिपोर्टिंग में भी, और आपने कानून को इस तरह बनाने से लेकर और आज तक कानून के लिए बड़ा काम आप करते रहे हैं, तो ये बड़ा आसान नहीं हो गया सर? एक छोटा सा क्राइम भी अगर होता है तो किसी भी मुजरिम की CDR पहले निकाली जाती है। इस मामले में जब ये कहा जा रहा है एक फ़ोन आया, उस फ़ोन पर गुफ्तगू हुई, तो क्या साबिक चीफ जस्टिस साहब की CDR निकालना फ़ोन की कोई मुश्किल काम था, या उसकी किसी कंपनी से रिकॉर्ड मंगवाना मुश्किल काम था दिया के लिए? और ऐसे मामले में क्योंकि ये सुप्रीम कोर्ट के जज चीफ जस्टिस भी हैं, मुल्क रहे हैं, तो ये सुप्रीम कोर्ट इस पर असखुद नोटिस नहीं ले सकती सर?
जो ये discrimination है, ये सवाल है, ये खास वहाँ जो मुल्क में है, कैसीनों में उभर रहे हैं, ये तो ऐसे है जैसे आप अपनी बरादरी के लोगों को महफूज कर रहे हैं, उनकी बुराइयों का है। मैं तो नॉट ओनली तो मैं मूव टू एंड फ्रो इन सोसाइटी, ये मैं बातें सुन रहा हूँ, लेकिन चीज ये है कि मेरा अपना जाना है, मेरा साथी ताल्लुक है जो उसके मुताबिक मेरे पास कोई डायरेक्ट एविडेंस नहीं है, और सिंस मेरे पास डायरेक्ट एविडेंस नहीं है कि ये बातें हुई हैं या नहीं हुई हैं, मेरी दुआ है, क्योंकि मैं इस जुडिशियल सिस्टम का मेंबर हूँ और सीनियर मोस्ट वन ऑफ द सीनियर मोस्ट मेंबर हूँ, मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला इस निज़ाम को अपना जो है इसका सिलसिला चलता रहे, और इसमें अल्लाह ताला इतनी सख्त दे कि ये लोगों के मसाइल को कानून के मुताबिक, कुरान के मुताबिक रूल्स ये उनके मसाइल को सेटल करें। तो चीज ये है कि इसी में ही मुल्क की अजमत है, क्योंकि मुल्क को इज्जत है वो अदलिया के इंसाफ देने पर बनता है। आपको याद होगा, आपने कई दफा सुना होगा कि ड्यूरिंग सेकेंड वर्ल्ड वॉर, जब वॉर जो थी बड़ी पीक पर पहुंच चुकी थी हिटलर के खिलाफ, तो उस वक्त सर विंस्टन चर्चिल ने जो था अपना चीफ जस्टिस उस जमाने का, उसको एक सवाल पुट किया कि क्या हमारी अदलिया इंसाफ कर रही है? उसका उसने जवाब दिया कि हमारी अदलिया बिल्कुल इंसाफ कर रही है, उसमें कोई झोल नहीं है, बिल्कुल इंसाफ कर रही है। तो फिर उसने क्या कहा, पब्लिकली कहा, जो पूरी दुनिया में छपा, कि अगर मेरी अदलिया इंसाफ कर रही है तो मेरी कौम को कोई डर नहीं होना चाहिए, क्योंकि अदलिया है वो असूल, वो रवायात जिसके लिए हम लड़ रहे हैं उसका दफा करती है। अगर अदलिया उन रवायात, उन असूलों का दफा कर रही है तो मेरा मुल्क कभी नहीं हार सकता। चलें, बहुत शुक्रिया चेयरमैन ऑल पाकिस्तान मुस्लिम लीग जनाब साहबजादा अहमद ज़फ़र कसूरी साहब, आपने खुशी तौर पर तमाम चीज़ों से पर्दा उठाया और बड़ा अहम तबसरा और तज्ज़िया किया चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब की उस मुबैना ऑडियो के हवाले से जो इस वक्त बहुत ज़्यादा ज़ेर गर्दिश है। गोया कि इस पर अभी तशवीश पाई जा रही है, इस पर शक व शुबात पाए जा रहे हैं। अब क्योंकि मामला एक बार फिर अदालत में गया है इससे मुताल्लिक भी, तो ये फ़ैसला भी अदालतों ने ही करना है कि क्या सही और क्या गलत है। बहरहाल साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब की अपनी इस मुबैना ऑडियो के हवाले से तरदीद भी आ चुकी है कि उन्होंने इस तरह का कोई बयान नहीं दिया। दूसरी जानिब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और दीगर सोशल मीडिया पर जिस तरह के इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं, इस पर भी हुकूमत को कोई ना कोई एक्शन लेना होगा, क्योंकि एक तरफ ना सिर्फ इन इल्ज़ामात की अब तक कोई तस्दीक हो सकी है, दूसरी जानिब आला अदलिया के आला ओहदेदारों को भी इज्जत को खूब उछाला जा रहा है। एक मुख्तसर ब्रेक लेंगे, जब ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो प्रोग्राम को आगे बढ़ाएंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक। और ब्रेक के हिस्से में हम बात करेंगे पाकिस्तान में, क्योंकि महंगाई का जिन पहले ही बोतल से बाहर है और ऐसे में मुल्क में गुर्बत, बेरोज़गारी तेज़ी से बढ़ती जा रही है। मुल्क में बहुत से अहम फैसलों की जब बात की जाती है तो कहीं ना कहीं हमें अदालतों में इंसाफ की फराहमी में भी ताख़ीर नज़र आती है, क्योंकि जजेस का बड़ा अहम किरदार है। 22 करोड़ की आबादी पर जजेस की तादाद इंतहाई कम है, क्योंकि जो फैसले हैं या जो केसेस हैं, मुकदमात हैं, वो बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन जजेस के ऊपर मज़ीद जिम्मेदारियां बढ़ाई जा रही हैं। एक जिम्मेदारी हमें मौजूदा कुछ दिनों में नज़र आई कि जजेस को कुछ ये जिम्मेदारियां भी दी गई कि वो नाजरे की निगरानी करने के लिए या स्कूलों का मुआयना करने के लिए स्कूल के औकात में स्कूलों में जाएंगे और देखेंगे कि वहाँ पर नाजरा किस तरह पढ़ाया जा रहा है, सूरत हाल सिलेबस की क्या है और स्कूलों की सूरत हाल क्या है। यानी जजेस अब मुकदमा छोड़कर स्कूलों का रुख करेंगे और जाके देखेंगे कि तालिब इल्मों की क्या सूरत हाल है, असतज़ा क्या कर रहे हैं या स्कूल के मालकान क्या कर रहे हैं। ऐसे में राना नोमान अशरफ एडवोकेट जो कि लाहौर में होते हैं और एक बतौर शहरी उन्होंने हमेशा से कंज्यूमर प्रोटेक्शन राइट्स की आवाज़ भी उठाई है।
آپ نے مسلسل گزشتہ سال پہلے ہم نے بھی دیکھا ہے کہ جس طرح پولیس کی جانب سے میڈیا ورکرز کو تھانوں میں کیمرے سمیت جانے پر پابندی لگائی گئی تھی اور ایسے بیانات جاری کیے گئے تھے پنجاب حکومت کی جانب سے، لیکن رانا نعمان اشرف نے اس کو سٹیزن کا رائٹ ہوتے ہوئے کہ فنڈامنٹل رائٹ ہے کسی بھی ایک عام شہری کا کہ وہ کہیں سے بھی کہیں جا کے کوئی انفارمیشن کلیکٹ کر سکتا ہے، اور بطور صحافی یہ ذمہ داری صحافت کی ہوتی ہے کہ وہ جائے اور اس طرح کے ایشوز کو ہائی لائٹ کرے۔ تو آپ نے کنزیومر رائٹ پروٹیکشن کے تحت مقدمات دائر کیے، پٹیشنز دائر کی، اور پھر آپ وہاں نہ صرف سرخرو ہوئے بلکہ ملک بھر سے ان تمام جو اس کے اوپر جو ہم نے دیکھا تحفظات تھے یا جو روکا گیا تھا انہیں ہٹوانے میں کامیاب ہو سکے۔ اور رانا نعمان اشرف اس وقت میرے ساتھ ٹیلی فون پہ موجود ہیں۔ رانا بہت شکریہ آپ کا۔ جی سر، بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ اور دوسرا جو آپ کا سوال ہے وہ کیٹیگوریکلی بہت اچھا سوال ہے، اور یہ ہیٹ آف دا مومنٹ، یہ بہت زیادہ فلکچویٹ کرنے والا کوسچن یہ ہے کہ دیکھیں جو جوڈیشری ایک اہم ستون ہے اس ملک کا، اور کسی بھی عام شہری کو اگر سوسائٹی میں سروائیو کرنا تو کہ آپ کا بول بالا وہ قائم رہنے کے لیے جوڈیشری ایک اہم ستون ہے۔ تو ہم نے دیکھا ہے کہ پاکستان میں جو خاص کر لوور جوڈیشری میں جو پینڈنگ کیسز کی تعداد ہے وہ 2-2.5 لاکھ سے زیادہ تجاوز کر گئی ہے، اور ایسے میں ایک آنریبل لاہور ہائی کورٹ کا ایک فیصلہ آتا ہے کہ اسکولوں میں جو بچوں کو ناظرہ پڑھایا جا رہا ہے وہاں پہ، تو ان کی جو چیک اینڈ بیلنس کے لیے اور پراپر ویجیلنس کے لیے جو متعلقہ تمام ڈسٹرکٹ کے سیشن ججز صاحبان ہیں وہ ایک SOPs بنائیں اور اسکولوں کا وزٹ کریں۔ تو اس کے رد عمل کے طور پہ ایک کام تو یہ بالکل اچھا ہے کہ چلے یہ ناظرہ کا یہ کام ہے، یہ بچوں کو بھی فنڈامنٹل رائٹ کا کام اور دنیاوی تعلیم کے لحاظ سے بہت اچھا کام ہے، لیکن اس کا جو امپیکٹ دوسری سائڈ سے اگر ہم کراس کی بورڈ جا کے اس کا آئینے کا دوسرا رخ دیکھیں تو اس میں یہ آیا کہ جو عدالتی سائلین ہے وہ ذلیل و خوار ہو گئے، وہ بہت سفر کرنا شروع کیا انہوں نے اس اقدام کی وجہ سے کہ جو وہ صبح سے لے کر ایک انصاف کی وہ اصول کے لیے کچہری میں آتے ہیں اور صبح سے لے کر 8 بجے سے لے کر 4 بجے تک وہ عدالتوں میں بیٹھتے ہیں، اور پھر جب وہ دیکھتے ہیں پتہ چلتا ہے ان کو کہ جج صاحبان تو اویلیبل نہیں ہے، وہ تو اسکولوں کی چیکنگ کے لیے گئے ہیں۔ تو اسی مد میں لے کر کیونکہ میں ہیومن رائٹ ایکٹیوسٹ اور ہیومن رائٹ میں کام کرتا ہوں تو میں نے اپنی پوری ٹیم اس کو پٹیشن کی صورت میں نے آنریبل سپریم کورٹ ٹیم کا ہیومن رائٹ سیل میں پٹیشن فائل کیا کہ ٹھیک ہے، جیسے آپ نے کہا کہ آپ نے سپریم کورٹ کا جو سیل ہے ہیومن رائٹس کا اس پر آپ نے پٹیشن دائر کی ہے۔ اب مجھے یہ بتائیے گا کیونکہ اس طرح کے مقدمات تو ہمیں اب تیزی سے نظر آتے جا رہے ہیں کہ سائلین کو انصاف عدالتوں میں نہیں ملتا ہے، آپ نے بطور شہری اچھا اقدام اٹھایا، ایک اچھا قدم آپ نے اٹھایا ہے، تو کیا دیکھ رہے ہیں کہ کیا اس کے اوپر کوئی صحیح طرح کوئی فیصلہ آ سکے گا؟ اور یہ جو آپ نے پٹیشن دائر کی ہے کہ ججز کے کام میں رکاوٹ پیدا ہو رہی ہے، ان تاخیر پیدا ہو رہی ہے سائلین کے مقدمات کا فیصلہ کرنے میں، تو کیا یہ فیصلہ واپس ہو سکے گا؟ جی بالکل ہو سکے گا۔ دیکھیں یہ آنریبل سپریم کورٹ کا پریروگیٹو ہے، اور میری جو ہمبل سبمیشن بھی تھی آپ نے اس پٹیشن کے ذریعے آنریبل چیف جسٹس آف پاکستان کی تھی کہ آپ اس معاملے کو جو ہے نا آج خود نوٹس لے کے 184 کے ذریعے اس معاملے کو سلجھائیں۔ بے شک یہ ٹاسک نہیں رہنے دیں، لیکن اس میں آپ بار کونسل کے جو سینئر وکلا رہنما ہیں یا کوئی بیوروکریسی میں دیکھیں ہر بندہ اپنی فیلڈ کا ایکسپرٹ ہوتا ہے۔ میں نے جس میں اپینین اپنی پٹیشن میں یہ فائل کی ہے کہ جو سرکاری اہلکار اس محکمہ ایجوکیشن کے ریٹائرڈ ہیں، گھروں میں فارغ بیٹھے ہیں، آپ بجائے کہ ان کو ویسٹ کر رہے ہیں، آپ ان کو ان کی خدمات نہیں اس معاملے میں، کیونکہ کتنا بہتر ایجوکیشن کے ڈپارٹمنٹ کو وہ سمجھتے ہیں، کوئی باہر کا بندہ جا کے نہیں اس طرح سے معاملہ کو سمجھ سکتا۔ تو اسی زمانے میں نے کچھ ریکمنڈیشن بھی دی ہیں، اور میں امید بھی ہوں کہ جیسے آج سے سابقہ بھی ان ہیومن رائٹ پٹیشن میری پاکستان نے نوٹس لیے ہیں، تو پٹیشن کو بھی جو ہے وہ نوٹس لیں گے اور یہ معاملہ جو ہے نا خوش اسلوبی سے حل کریں گے، کیونکہ اس کا جو فیڈ بیک آ رہا ہے وہ اسپیشل جوڈیشری والی سائڈ سے انصاف مہیا کرنے والی سائڈ پہ وہ بڑا نیگیٹو آ رہا ہے کہ جب لوگ اپنے انصاف کے اصول کے لیے آتے ہیں اور ان کو جو ہے نا وہ انصاف نہیں مل پاتا کیونکہ جج اویلیبل نہیں ہے۔ چلیے، بڑا زبردست اقدام آپ نے اٹھایا ہے، اور جیسے میں نے پہلے بھی کہا ہر کسی کے بس کی بات نہیں ہوتی، اور بطور شہری فنڈامنٹل رائٹ اختیار کرتے ہوئے بھی آپ نے اس کا بھی استعمال کیا ہے، اور جو ظاہر قانونی نقطے تو آپ بہتر جانتے ہیں، آپ خود وکیل بھی ہیں اور آپ نے وکیل کے تھرو ہی یہ پٹیشن بھی دائر کی ہے۔ بہرحال دیکھتے ہیں کہ اس کا نتیجہ کیا آتا ہے۔ اب تھوڑا سا نعمان میں چاہوں گا، آپ اس وقت لاہور میں موجود ہیں، اور لاہور میں عدلیہ پر بڑی تنقید ہم دیکھتے ہیں کہ گائے بگائے مختلف کیسز میں ہو رہی ہوتی ہے، چاہے وہ نواز شریف صاحب کی ضمانتوں کے حوالے سے ہو تو بھی لاہور ہائی کورٹ سے ملتی رہی ہیں، لاہور کے عدلیہ سے زیادہ ملتی رہی ہیں۔ تو اس بارے میں ذرا فرمائیے گا، ثاقب نثار صاحب کی ایک آڈیو کا مبینہ آڈیو اس وقت لیک ہوئی ہے، اور گویا کہ اس میں بہت زیادہ شک و شبہات پائے جا رہے ہیں، تو آپ کیا کہیے گا کہ اس وقت لاہور میں جو عدالتی معاملات ہیں، جو وکلا وہاں پر ہیں، ان کے درمیان کیا چہمہ گوئیاں چل رہی ہیں اس آڈیو کو لے کر؟
لیکن سب سے پہلے تو یہ بات ہے کہ وہ آنریبل سپریم کورٹ کے جسٹس رہے ہیں اور پورے ملک کے سسٹم کو انہوں نے رن کیا ہے. ہاں البتہ یہ ہے کہ تھوڑے کچھ کنٹروورشل ہو گئے ہیں کچھ اپنے ڈیسیژن سے یا سیاسی طور پہ انہیں ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. تو ابھی تک دیکھنے والی بات یہ ہے کہ انہوں نے خود اس اپنی آڈیو کی تردید کی ہے لیکن فرانزی کے لیے وہ نہیں کہہ رہے ابھی تک. تو یہ معاملہ تو ان کے اگر انہیں لگ رہا ہے کہ ان کو مڈ سنگنگ کے ذریعے یا ان کے سیاسی ان کو بھی وکٹمائز کیا جا رہا ہے, ان کے نام کا غلط استعمال کیا جا رہا ہے, تو وہ ان کو یا وہ خود فرانزی کے لیے ان کو بھیجنا چاہیے اور یہ سارے معاملات خود ہی کلیئر ہو جانے چاہیے. ان کی خاموشی پورے سراحت طور سے خاموشی چیف جسٹس صاحبان سابق چیف جسٹس کی یہ معاملے کو مشکوک بھی کر رہی ہے اور طویل بھی ہو رہا ہے معاملہ یہ. تو وکلا کے درمیان کیا کوئی باؤنڈری ایسی ہے جو ڈویژن ہمیں نظر آ رہی ہو, کیونکہ ملک بھر کی جو وکلا برادری ہے ہم یہاں دیکھ رہے ہیں کہ اسلام آباد میں تو خاص طور پر بہت زیادہ زیر بحث ہے یہ معاملہ بھی, تو وکلا بھی ہمیں کہیں نہ کہیں ڈیوائیڈ نظر آتے ہیں, کیونکہ بڑا اہم نقطہ ہے کہ سابق چیف جسٹس ثاقب نثار کے اوپر اس طرح کا الزام عائد کرنا اور سابق جسٹس گلگت بلتستان رانا شمیم صاحب کی جانب سے, کیونکہ دونوں ہی معزز جج صاحبان ہیں اور دونوں نے ہی ملک کی سالمیت کا حلف اٹھایا ہوا تھا. تو یہ کیسے ممکن ہے کہ, یا اگر میں اس کو آسان لفظوں میں یہ بھی کہوں کہ رانا شمیم صاحب نے اگر یہ 2 سال کے بعد یا 3 سال کے بعد بیان حلفی دے کر اس طرح کا بیان دیا ہے تو 3 سال تک وہ کیوں خاموش رہے ہوں گے؟ تو یقینی طور پر لگ رہا ہے کہیں نہ کہیں دال میں کچھ کالا ضرور ہے. دیکھیں اس معاملے میں ہر بندے کا ایوری ون ہیز فریڈم ٹو رائٹ اینڈ فریڈم ٹو ایکسپریشن. تو یہ تو معاملہ اگر پولیٹیکلی اینگل سے میں دیکھوں تو اب وہ جسٹس شمیم والا معاملہ ان کو 3 سال بعد کیوں یاد آیا, تو آپ کو یاد ہوگا کہ جسٹس جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے تھے شوکت عزیز صدیقی صاحب جب انہوں نے اپنی ڈیورنگ جاب یہ بات کی تھی تو ایلیگیشن تو پھر ان پہ بھی لگ گئے تھے. اور رہی بات وکلا کمیونٹی کی تو ہاں وہ تھوڑا دونوں طرف میں جھکاؤ نظر آ رہا ان کا. کچھ وکلا صاحبان یا کچھ طبقہ جو ہے ایک ان کا گروپ ہے وہ اس کی حمایت میں ہے, دوسرا گروپ اس کو اپوز کر رہا ہے. تو میرے خیال میں یہ سارا معاملہ مجھے یہ لگ رہا ہے کہ چاہیے جس خوبی سے حال ہونا ان کو فرانزی کے لیے جانا چاہیے. اور اگر تو آڈیو واقعی ہی ان کی ہے اور انہوں نے ایسا کوئی عمل کیا ہے تو پھر میرا خیال ہے یہ پاکستان کے سسٹم کے لیے تو اللہ نگہبان ہے. اور اگر ایسا نہیں ہے تو پھر جو لوگ ان کے نام کے ساتھ مس یوز کر رہے ہیں یا گڑبڑ کر رہے ہیں ان کو پھر ایگزامپلری پنشمنٹ جو ہے نا وہ ہونی چاہیے. اچھا, جیسے آپ نے خود کہا کہ فرانزی کا آڈیو کا آپ نے بار بار ذکر کیا ہے, لیکن یہ بات تو ابھی ہم یہاں پہ بھی دیکھا ہے کہ آڈیو کو کچھ تقاریر کے الفاظوں سے کاٹ کر اس کو مکس کیا گیا ہے اور پروگرام کے سے میں نے اس آڈیو کو رن بھی کیا ہے, آپ نے بھی سنا ہوگا اس کو. تو لگ تو یہی رہا ہے کہ یہ بڑا ری ایڈیٹ اس کو کیا گیا ہے آڈیو کو. آواز تو نثار صاحب کی ہی ہے لیکن کیونکہ انہوں نے یہ الفاظ مختلف تقاریر میں مختلف ایونٹس میں جو لاہور ہائی کورٹ میں بھی انہوں نے کیے, لاہور بار کے خطابات میں بھی انہوں نے بہت دفعہ الفاظ استعمال کیے, ان کو جوڑ کر لگ ایسا رہا ہے کہ مبینہ آڈیو کو بنایا گیا ہے. تو مسلم لیگ نون کے اوپر یہ الزام عائد کیا جا رہا ہے. بہرحال اب کیونکہ فیصلہ آنریبل کورٹ کے پاس ہے, یہ مقدمہ وہاں چل رہا ہے, آپ کیا دیکھ رہے ہیں کہ اس سارے معاملات میں عدلیہ پر تو ایک سوالیہ نشان لگ چکا ہے؟ دیکھیے تو میٹر آف ایویڈنس کی باتیں سیاسی پارٹیاں تو ہمیشہ سے یہی کہتی رہی ہیں, ان کا تو وہ سیاسی شہید بننے کا ویسے ہمیں بڑا شوق ہوتا ہے. اور اس معاملے میں میں یہی کہوں گا کہ جس وہ چھوٹی موٹی شخصیت یا کوئی عام شخصیت نہیں ہے, وہ چیف جسٹس آف پاکستان رہے ہیں, تو ان سے بہتر قانونی طور پر معاملہ یا اس بارے فہم و تفہیم سے ہر چیز کو ان سے بہتر کوئی نہیں جانتا. اگر انہیں لگتا ہے کہ ان کے ساتھ کوئی اس طرح وکٹمائزیشن ہو رہی ہے تو اس کی فرانزی کے لیے ضرور جانا چاہیے. اور دوسرا رہی بات اگر کسی سیاسی پارٹی کو, میرے خیال میں انپروپریٹ طریقہ یہ کہ آدھے آپ کی جو میڈیا ہاؤسز بھی ہیں وہ ڈسپرس ہے اس معاملے میں, وہ ان کی سوچ, کوئی کہہ رہا ہے کہ وہ آڈیو فلاں سے فلاں حصہ جڑا ہوا ہے, کوئی کہہ رہا ہے فلاں سے فلاں کٹنگ ہوئی ہے. تو میرے خیال یہ ساری اسپیکولیشن ہونی ہی نہیں چاہیے. سب سے پہلے تو اتھینٹک رپورٹ آنی چاہیے, اور اگر رپورٹ میں وہ آن کرتی ہے وہ رپورٹ اس چیز کو آڈیو کو, تو پھر تو میں نے پہلے گز کیا کہ سسٹم کا اس ملک کا اللہ ہی حافظ ہے. اور اگر آن نہیں کرتی تو جو اس سے مرکزی ملزمان ہیں, جو بینیفیشریز ہیں, ان کو جو ہے نا وہ کردار تک اپنے منطقی انجام تک ضرور پہنچانا چاہیے. چلیں, بہت شکریہ. رانا نعمان اشرف اس وقت ہمارے ٹیلی فون پہ موجود تھے, اور جس طرح رانا نعمان اشرف صاحب نے واضح طور پر یہ کہا کہ اس آڈیو کا کیونکہ ایک فرانزک لازمی ہونا چاہیے قانونی طور پر, بڑا اہم نقطہ بھی ہے کیونکہ فرانزک ہونے کے بعد ہی معلوم ہو سکے گا صحیح کہ اس میں کتنا ری ایڈٹ کیا گیا ہے, کتنا آڈیو کے حصے کو جوڑا گیا اور کہاں سے کس حصے کو کاٹ کے رکھا گیا ہے. پروگرام میں جیسے رانا نعمان اشرف صاحب نے کہا کہ جب ہم بات کرتے ہیں فنڈامنٹل رائٹس کی تو یہاں پہ بھی یہ بات واضح طور پر ہمیں نظر آئی ہے, کیونکہ اب ججز کے اوپر مقدمات کی بہت زیادہ بھرمار ہے اور مقدمات میں تاخیر ہوتی جا رہی ہے, اور جس کا نقصان اٹھانا پڑ رہا ہے سائلین کو جو عدالتوں کے چکر لگاتے رہتے ہیں. اور ایسے میں ججز کو انگیج کرنا اسکولوں کی جانب گویا کہ اچھا اقدام ہے, لیکن
پیچھے ایک بڑا اہم نقصان ہمیں نظر آ رہا ہے۔ تو یہ پرائمری رسپانسبلٹی ہو جاتی ہے وزیر تعلیم کی یا تعلیمی شعبے سے منسلک ان تمام افراد کی کہ وہ کوئی ایسی وجلس کمیٹیاں بنائیں یا عدالتی رہنمائی میں بنائیں۔ جیسے رانا نعمان شریف صاحب نے کہا کہ بار کونسل کے ممبرانز کو اگر یہ ذمہ داری دے دی جائے تو شاید زیادہ اہم ہوگا کہ وہ پھر عدالت میں رپورٹ سبمٹ کروا سکے۔ بہرحال پروگرام کا وقت ختم ہو جاتا ہے، مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔